حضرت آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک نبیوں کو نبوت ملی ہے، اگر علم والوں کو علم ملا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عہدے میں دیکھنا ہو تو پھر میرے پیغمبر سے بڑا عہدہ بھی کسی کا نہیں ہے، میرے پیغمبر سے بڑا عہدہ ہے ہی کسی کا نہیں۔ اس کائنات میں جتنے بھی عہدے ہیں وہ سارے نیچے ہیں، میرے پیغمبر کا عہدہ اس سے بھی بڑا ہے۔ اب میں عہدے پر جاؤں تو بات ختم نہیں ہوگی، کیونکہ میرے پیغمبر کے عہدے کی حد ہی کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تو اس کائنات میں صرف حضور کی ہستی ہے۔ کتنا بڑا عہدہ ہے جو نبیوں کے بھی امام بنے ہیں، کتنا بڑا عہدہ ہے کہ جو جنوں کے بھی نبی ہیں، کتنا بڑا عہدہ ہے جو فرشتوں کے بھی نبی ہیں، کتنا بڑا عہدہ ہے کہ ساری مخلوقات کے لیے سب کے لیے نبی بن کے آئے ہیں، کیا یہ عہدہ کم ہے؟ میرے پیغمبر نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں، اے پیغمبر لولا کلما خلقت الافلاک، اے پیغمبر اگر تجھے پیدا نہ کرنا ہوتا میں زمین و آسمان کا نظام نہ بناتا۔ زمین و آسمان کا نظام بنایا ہے اے پیغمبر تیری وجہ سے بنایا ہے۔ اے پیغمبر تجھے وجود نہ دینا ہوتا، تجھے پیدا نہ کرنا ہوتا، زمین و آسمان کا نظام نہ بنتا، تو اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں عہدے میں سب سے بڑے میرے پیغمبر ہیں، کہ جس کو بھی جو کچھ بھی ملا ہے میرے پیغمبر کی برکت سے ملا ہے۔ حضرت آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک نبیوں کو نبوت ملی ہے، اگر علم والوں کو علم ملا ہے، رسولوں کو رسالت ملی ہے، میرے پیغمبر کے صدقے سے، میرے پیغمبر کی برکت سے ملی ہے۔